नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे अजीज हमवतनों, लाचार और मजबूर शहरियों, हमें आपकी इंतहाई अशद जरूरत है। हाँ, हमें आपकी इंतहाई अशद जरूरत है। मेरे अजीज साथियों, क्या आप अपने पिटे हुए, सते हुए, परेशान और तबाहाल शहरियों, हम वतन शहरियों और सार्फिन को तबाही से बचाने के लिए कैब का साथ देंगे? याद रखें, कैब सिटीजन्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान भी पाकिस्तान भर के तमाम शहरियों की बहुत गैर सियासी और गैर सरकारी तंजीम है, जो तमाम शहरियों की रहनुमाई और उनके हकूक के तहफ़्फ़ुज़ और उनकी फलाह बहबूद के लिए ज़ाती तौर पर मुद्दों से मौसर और अमलन कोशा है। साथियों, क्या आपकी नज़र में, हम सब की नज़र में शहरियों को लातादाद और मुख्तलिफ खौफनाक किस्म के मसाइल का सामना नहीं? हम में से कौन सा ऐसा शहरी है जिसको खतरनाक मसाइल दरपेश न हो? मुझे बताएं, आज हमारे इर्द गिर्द चारों तरफ मसाइल ही मसाइल हैं। मसाइल ही मसाइल का तूफान है। माशरती बेहिसी है, बेलगाम और बेतहाशा महंगाई है, बेरोजगारी है, मेरे साथियों है, भूख है, अफलास है, अदमे तहफ़्फ़ुज़ का एहसास है, रिश्वत, सफारिश, धोखाधड़ी, हर तरह के स्ट्रीट क्राइम्स जो हमारे आगे पीछे गलियों में, मोहल्लों में हो रहे होते हैं, और हर महकमा में मौजूद हर तरह की करप्शन और इसके लामतनाही सिलसिले हमें आखिरकार मायूसी की गहरी खाइयों में धकेल दिया है। मेरे साथियों, याद रखें, कैब सिटीजन्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान शहरियों की बहुत तंजीम है, जिसने पाकिस्तान की अब तक की तारीख में बिल्कुल पहली दफा अपने तमाम मसाइल पर एक जामिया साइंसी और जामिया तहकीक की है। और मेरे साथियों, हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि इन तमाम मसाइल में 80% मसाइल एक खास किस्म के मसाइल हैं, और उन मसाइल में एक कदर मुश्तरक है। मेरी मुराद है कि उन तमाम 80% मसाइल में 20% मसाइल को निकाल के एक फर्द वाहिद के मसाइल हैं। वो कदर मुश्तरक एक फर्द है, और वो फर्द है सारफ, यानी खरीदार। जी हाँ, पाकिस्तान में रहने वाले तकरीबन तमाम मसाइल सिर्फ और सिर्फ सार्फिन के। मेरे अजीज हमवतनों, बिजली है, सुई गैस है, वासा है, इसके मसाइल, तालीम के मसाइल, इंसाफ के मसाइल, ट्रांसपोर्ट के मसाइल, सेहत के मसाइल और करप्शन वगैरह वगैरह दरअसल सार्फिन के मसाइल हैं। यानी वो सार्फ जो रकम खर्च करता है और उसके बदले में कोई चीज खरीद रहा होता है, चाहे वो बिजली है, सुई गैस है, वासा का वो बारी बिल है, कि जो बिजली के बिलों से भी ज्यादा है, जो वासा का बिल सुई गैस के बिलों से भी हमारे ज्यादा आता है, और फिर भी गंदा पानी हम पीने को मजबूर होते हैं। बस ये तय है कि अगर हम सिर्फ सार्फिन के मसाइल को हल कर लें तो गोया के दुखी, मायूस और शिकस्ता शहरियों के तकरीबन तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। मेरे अजीज हमवतनों, ऐसे में कैब को आपसे बहुत सी तौक़ुआत हैं। हम चाहते हैं कि शहरियों के गंभीर मसाइल को हल करने के लिए ये शहरी ही आगे आए, क्योंकि हमारा ये यकीने वासक है। मेरे अजीज हमवतनों, ऐसे में कैब को सिटीजन्स एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान को आपसे
بہت ساری توقعات ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ شہریوں کے ان گمبھیر مسائل کو حل کرنے کے لیے یہ شہری ہی آگے آئیں، کیونکہ ہمارا یقین واثق ہے اور ہو چکا ہے کہ اپنے تمام مسائل صرف اور صرف خود ہم اپنے تئیں حل کر سکتے ہیں۔ وجہ اس کی صاف ظاہر ہے۔ ابھی تک کی 74 سالہ ہسٹری ہمیں یہی بتاتی ہے کہ یہ مسائل کبھی کوئی سیاستدان آ کے حل نہیں کرے گا، اور نہ ہی کوئی سیاستدان حل کر سکتا ہے۔ اس کی واضح مسائل کچھ اس طرح ہیں، اس کی وجوہات کچھ اس طرح ہیں، جیسے نمبر 1، میرے ساتھیوں، پاکستان کی اب تک کی 74 سالہ تاریخ میں کوئی بھی حکومت، چاہے وہ جمہوری یا عمرانہ ہو، چاہے وہ سیاسی ہو یا کسی ماشاء اللہ کی پیداوار ہو، وہ ہمیشہ ان مسائل کو حل کرنے میں زبردست ناکام رہی ہے۔ ان میں کچھ ایسی سیاسی اور جمہوری حکومتیں گزری ہیں جن سے ہم نے اپنی بہت سی توقعات باندھی اور ہم نے ان کو حقیقی نجات دہندہ تصور کیا، مگر ہم سب جانتے ہیں کہ انتہائی محب وطن حضرات اور نیک نیت ہونے کے باوجود ان سیاستدانوں اور ان حکمرانوں کے بیچارے شہریوں کو دیگر حکومتوں سے بھی زیادہ مایوس کر دیا۔ اب جب سے پاکستان مارز وجود میں آیا ہے تو دوسری وجہ جو ہمارے سامنے اس دلیل کی ہے کہ سیاستدان مسائل حل نہیں کر سکتا، وہ کچھ یوں ہے۔ نمبر 2، کہ جب سے پاکستان مارز وجود میں آیا ہے، کئی قسم کے سیاستدان منظر عام پہ آئے، جہاں ان میں کرپٹ اور غیر سنجیدہ سیاستدان بھی شامل ہیں، وہاں ان میں سے ایسے سیاستدان بھی شامل ہیں جن کی نیک نیتی اور محبت ہونے پر کسی کو بھی چندہ شک نہیں تھا، مگر وہ تمام سیاستدان ان مسائل کو حل کرنے میں مکمل طور پر بے بس اور لاچار ثابت ہوئے۔ اب نمبر 3 وجہ وہ سن لیجیے کہ مذہب کے نام پر فاضل علماء اور جید فضلاء کو دیکھ لیجیے کہ وہ بھی شہریوں کے تحفظ اور ان کی رہنمائی کے لیے آگے آئے، مگر افسوس صد افسوس میرے ساتھیوں، حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اطاعت الہی کے ان دعوے دار رہنماؤں نے، ان رہنما کرام نے شہریوں کے مسائل حل کرنے میں مکمل ناکامی کا سامنا کیا۔ میرے عزیز ساتھیوں، حتیٰ کہ کچھ نام نہاد عالم اور ملا حضرات نے شہریوں کو مسائل سے چھٹکارا دلانے کی بجائے اپنی عزت قومی اور حمید اسلامی کو کچھ کوڑیوں کے لیے بس یا کسی ڈیزل پرمٹ وغیرہ کی بدنمان نیلام عام کر دیا۔ میرے ساتھیوں، چوتھی وجہ بھی سن لیجیے۔ پاکستان کی جغرافیائی اور نظریاتی سرحدوں کی حفاظت پر معمور فوجی قیادت سے بھی ہم معصوم اور مظلوم شہریوں نے بار بار مختلف ادوار میں بہت سی توقعات وابستہ کی، یہ سمجھتے ہوئے کہ ان عسکری جوانوں اور سپہ سالاروں کے ہوتے ہوئے ہم لوگ بالکل مایوس نہیں ہوں گے اور ہم استحصالی بیڑیوں اور ان مگرمچھوں کے ظالم شکنجوں سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا حاصل کر لیں گے۔ مگر ساتھیوں، افسوس صد افسوس کہ جب فوجی حکمران مسرد حکمرانی پر فائز ہوئے تو انہوں نے بھی اس ستم رسیدہ قوم کے شہریوں سے کیے ہوئے وعدے یکسر بھلا دیے۔ کئی سالوں اور عشروں سے ظالم حالات کے ستائے ہوئے ان شہریوں کے مفادات اور ان سے کیے گئے دعووں اور وعدوں کو یکسر پس پشت آخرکار انہوں نے وعدہ خلافی کرتے ہوئے IMF، ورلڈ بینک اور امریکن پاور کی ظالمانہ
انسانیت کچھ پالیسیوں اور ہتھ کنڈوں کے آگے گھٹنے ٹیک دیے اور ہم بیچارے حالات کے مارے ہوئے، حالات کے ہارے ہوئے، ہر دور میں دھوکہ کھا جانے والے، مہنگائی اور کرپشن کے ستائے مظلوم اور مقہور پاکستان شہری اپنی قسمت کو کوستے رہ گئے، آنسو بہاتے رہ گئے۔